बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। एक गांव में एक किसान और उसकी बीवी रहते थे। वो बहुत ही गरीब थे और उनकी कोई औलाद भी नहीं थी। उनका अल्लाह पर यकीन भी पुख्ता था। वो आपस में बहुत मोहब्बत करते थे। उन्होंने अपने खेत में सब्जियां उगाई हुई थी। तरह तरह की सब्जियां उनके पास उगी हुई थी। वो उन्हीं को बेचकर अपना गुजर बसर करते थे। औलाद ना होने की वजह से किसान की बीवी हर वक्त उदास रहती और मायूस रहती। किसान को उसकी ये हालत देखकर बहुत दुख होता, क्योंकि उसकी बीवी बहुत उदास रहने लगी थी। किसान अपनी बीवी को कहता कि तुम फिक्र ना किया करो, शायद हमारी किस्मत में भी औलाद ना लिखी हो। अब हम क्या कर सकते हैं। इस तरह वो अपनी बीवी का दिल अपने काम की तरफ लगाना चाहता था, लेकिन उसकी बीवी हर वक्त उदास रहती। कभी कभी खुशी खुशी उसके साथ काम कर लेती। एक दिन किसान अपनी बीवी को बुलाता है और कहता है, जो भी हमारे पास सब्जियां थी वो सारे हमने एक एक करके बेच दिए हैं। हमारी खेत में अब कोई भी सब्जी बची नहीं है। लेकिन उसकी बीवी उसकी बात नहीं सुनती। वो हर वक्त ज़ारो कतार रोती रहती थी। लोगों के ताने उसे आराम नहीं लेने देते। हर कोई उसे बांझ होने का ताना देता। यही बात उसके दिल को लग गई थी। वो हर वक्त रोती रहती। इसी तरह वक्त गुजरता गया और किसान की बीवी ये बात आहिस्ता आहिस्ता भूलती गई। उनके खेत में बड़े बड़े गोभी के फूल लगे हुए थे। वो बहुत खुश थे, क्योंकि उनका खेत हरा भरा हो गया था। बहुत से दुआएं करने के बाद अल्लाह ताला ने उनकी सब्जी को 4 चांद लगाए। किसान की बीवी हर नमाज में अपनी औलाद के लिए दुआ करती, या अल्लाह मेरी गोद भर दे, मुझे बांझ ना बनाना। एक दिन किसान अपनी बीवी को बड़ा सा गोभी का फूल तोड़ कर देता है और कहता है, ये लो, इसे जाकर पकाओ, आज मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है। आज मैं इसी गोभी के साथ खाना खाऊंगा। किसान की बीवी गोभी का फूल ले लेती है। वो गोभी का फूल बहुत बड़ा था। किसान की बीवी इतना बड़ा गोभी का फूल देखकर वो हैरान हो गई कि हमारे खेत में कभी भी इतना बड़ा गोभी का फूल नहीं उगा। ये तो अजीब ही बात है। लेकिन वो उसे लेकर रसोई में आ जाती है और काटने लगती है। जैसे ही वो गोभी को काटने लगती है तो एक आवाज आती है, आहिस्ता आहिस्ता काट। ये सुनकर वो हक्की बक्की हो गई कि ये क्या, गोभी से आवाज कैसे आ सकती है। एक बार फिर वो गोभी को दोबारा काटने की कोशिश करती है तो आवाज दोबारा आती है, आहिस्ता आहिस्ता काट। अब किसान की बीवी परेशान हो गई कि ये क्या माजरा है। वो भागकर किसान के पास आई, जो खेतों में काम कर रहा था। उसे आकर कहती है कि जल्दी चल कर देखो कि जब मैं गोभी काटने लगी हूँ तो गोभी में आवाज आ रही है कि आहिस्ता आहिस्ता काट। ऐसा एक बार नहीं 2 बार हुआ है। किसान बीवी की बात सुनकर कहता है, तुम पागल हो गई हो, ऐसा भी भला हो सकता है। लेकिन वो कहती है कि तुम खुद चल कर के अपनी आंखों से ये सब देख लो। किसान बीवी की बात मानकर रसोई घर में आता है। जब गोभी को खुद काटने लगता है तो गोभी में से दोबारा वही आवाज आती है कि आहिस्ता आहिस्ता काट। किसान हैरान था कि जिंदगी में ये मैंने पहली बार देखा है कि किसी सब्जी से आवाज आ रही हो। तो किसान कहता है कि चलो ठीक है, मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता काटता हूँ, काटना तो अब जरूरी है। वो दोबारा उसे आहिस्ता आहिस्ता काटने लगता है। लेकिन फिर उसके सामने एक अजीब मंजर रोनुमा हुआ। जब वो गोभी को काटता है तो गोभी के अंदर से 2 जुड़वा बच्चे निकलते हैं, जिनमें से एक लड़की थी और एक लड़का था। ये दोनों देखकर वो हैरान हो गए कि या अल्लाह, ये क्या मौजिज़ा हुआ है। भला गोभी से बच्चे कैसे निकल सकते हैं। वो दोनों जुड़वा बच्चे इतने खूबसूरत थे कि पूरी रसोई में रौनक लग गई, चमक उठी पूरी रसोई। किसान और उसकी बीवी बहुत खुश हुए। उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि बच्चों को जिंदगी में पहली बार उन्होंने अपने घर में देखा था। जल्दी से किसान की बीवी लड़की उठा लेती है और किसान लड़का उठा लेता है। वो इस तरह बच्चे को देखकर अपने गोद में रोने लगे और कहने लगे, या अल्लाह, ये मौजिज़ा तूने किया है, हमारी जिंदगी भर की दुआएं तूने कबूल कर ली। किसान कहता है कि ये बच्चे तो हमने उठा लिए हैं, इनका नाम क्या रखें। किसान की बीवी कहती है, लड़की का नाम हम चवेली रखेंगे, क्योंकि ये फूलों से पैदा हुई है, और लड़के का नाम हम गुलाब रखेंगे, क्योंकि ये फूलों की तरह हमारी गोद में आए हैं। किसान कहता है, अब इसे हम खिलाएंगे पिलाएंगे क्या, हमारे पास ना तो दूध है और ना ही राशन है। किसान की बीवी कहने लगी, ये सब्जियों का रस पी पी कर बड़े हो जाएंगे। इसी तरह दिन गुजरते गए। चमेली और गुलाब आहिस्ता आहिस्ता बड़े हो रहे थे और उन दोनों बहन भाइयों की खूबसूरती में भी बहुत इजाफा हो रहा था। चमेली दिन बर दिन परी की तरह खूबसूरत हो रही थी
آخر کار وہ جب جوان ہوئی تو وہ اتنی خوبصورت تھی کہ پورے علاقے میں اس سے زیادہ خوبصورت لڑکی کوئی نہ تھی۔ جب وہ باہر نکلتی تو لوگ اسے بے آزاد دیکھتے رہتے اور اس کی تعریفیں کرتے کرتے تھک۔ ماں باپ اپنی بیٹی کی خوبصورتی کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتے، یا اللہ ہم غریب ضرور ہیں لیکن ہماری بیٹی بہت خوبصورت ہے، جیسے کوئی مہرانی ہو۔ اسی طرح ایک دن کسان کھیتوں میں کام کرنے کے لیے گیا اور چمیلی بھی اس کے ساتھ چلی گئی۔ وہ اپنے باپ کے ساتھ کھیتوں میں کام کرتی اور ان کی مدد کرتی۔ اس طرح وہ بہت نیک دل اور خوبصورت ہوتی گئی۔ ایک دن وہ کھیلتے کھیلتے پاس میں ہی دوسرے گاؤں میں چلی جاتی ہے۔ اسے پتہ نہیں چلتا کہ وہ اپنا گاؤں چھوڑ کر دوسرے گاؤں میں آ چکی ہے۔ وہ بچوں سے کھیل رہی تھی، اسے بچوں سے بھی بہت محبت تھی، وہ خود پریوں جیسی خوبصورت تھی۔ اچانک اسی گاؤں سے ایک راجا کا گزر ہوتا ہے۔ راجا اپنی صفائیوں کے ساتھ گاؤں سے گزر رہا تھا۔ راجا کی نظر جب چمیلی پر پڑتی ہے تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی، کیونکہ اس نے آج تک ایسے خوبصورت لڑکی کہیں بھی نہیں دیکھی تھی، جس کے بال اتنے خوبصورت تھے کہ ہر کوئی اس کے طرف متوجہ ہو جاتا، اور جب وہ ہنستی تو لوگ پاگل ہو جاتے۔ اس کی بے ہزار خوبصورتی کو دیکھ کر راجا اس پر فدا ہو گیا۔ راجا جب اپنی محل پہنچا تو اسے آرام نہیں آیا۔ وہ اس لڑکی سے ملنا چاہتا تھا اور شادی کر کے اپنے محل میں رانی بنا کر رکھنا چاہتا تھا۔ راجا جلدی سے اپنے وزیر کو بلاتا ہے۔ وزیر کو کہتا ہے کہ اس لڑکی کا پتہ کرو، وہ کون ہے اور کہاں رہتی ہے، مجھے وہ بہت زیادہ پسند ہے۔ وزیر کہتا ہے کہ حضور وہ ایک غریب کسان کی بیٹی ہے۔ راجا وزیر کو حکم دیتا ہے کہ اس لڑکی کو میرے پاس بلا لاؤ۔ وزیر کسان کو راجا کے پاس پیش کرتا ہے۔ راجا کسان کو کہتے ہیں کہ وہ خوبصورت لڑکی تمہاری بیٹی ہے؟ تو کسان کہتا ہے جی حضور، ایک طرف سے وہ میری بیٹی ہے اور ایک طرف سے وہ میری بیٹی نہیں۔ راجا کہتا ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو تم، مجھے صاف صاف بتاؤ۔ کسان اسے ساری بات بتاتا ہے تو راجا بہت خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ جو بھی ہو، مجھے تمہاری بیٹی بہت پسند ہے اور میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ کسان جب یہ بات راجا کے منہ سے سنتا ہے تو وہ بہت حیران ہو جاتا ہے، خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہتا اور اسی وقت راجا کو ہاں بول دیتا ہے۔ چمیلی کی شادی تیار ہو گئی تھی، وہ دلہن بن کر پری لگ رہی تھی اور آج وہ رانی بن چکی تھی۔ محلوں میں وہ راز کرے گی۔ اس کی ماں بہت خوش تھی کیونکہ ان کی بیٹی آج ملکہ بن گئی تھی۔ ہر کوئی اس لڑکی کی خوش قسمتی پر بہت خوش تھا کہ ایک تو وہ اتنے خوبصورت ہے اور دوسری اس کی شادی راجا سے ہو گئی، وہ تو مہارانی بن گئی ہے۔ ہر کوئی اس کی نیک دلی کا دیوانہ تھا۔ راجا بھی اس سے بہت محبت کرتا اور اس کو ذرا سا بھی آنچ نہ آنے دیتا۔ چمیلی جس چیز کی خواہش کرتی وہ فوراً پورا کیا جاتا۔ راجا کو چمیلی کے ساتھ بے انتہا محبت تھی کیونکہ وہ بہت خوبصورت تھی۔ پوری محل میں راجا کی تعریف کرتے کہ آپ کی رانی بہت خوبصورت ہے، آپ بہت خوش قسمت ہیں کہ ایسی پری کو آپ دلہن بنا کر لائے ہیں۔ راجا یہ سن کر بہت خوش ہوتا۔ وہ کبھی کبھار اپنی رانی کو لے کر باغات میں گھوڑے پر سوار ہو کر سیر کروانے لے جاتا۔ راجا پورا وقت چھوٹی رانی کے ساتھ بتاتا۔ یہ دیکھ کر بڑی رانی جو راجا کی بڑی بیوی تھی، اسے چھوٹی رانی سے حسد ہونے لگا تھا کہ راجا تو ہر وقت اسی کے پاس میں ہی رہتے ہیں اور مجھے وقت نہیں دیتے، وہ مجھ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ چھوٹی رانی کو دور کرنے کے لیے سازشیں رچنے لگی۔ ایک دن وہ دونوں مل کر بیٹھی تھی۔ بڑی رانی چمیلی سے کہنے لگی کہ تم بہت معصوم ہو، تمہاری جان کس میں ہے؟ چمیلی کہنے لگی میری جان کس میں ہوگی، میرے دل میں ہے۔ لیکن بڑی رانی بہت چلاک تھی، وہ اصل بات اسے معلوم کرنا چاہتی تھی۔ وہ بار بار اسے کہنے لگی کہ بتا دو مجھے، میں تو بڑی رانی ہوں، تمہاری بہن ہوں، بتاؤ مجھے۔ چھوٹی رانی کہنے لگی آپ پوچھ کر کیا کرو گے؟ دراصل وہ چاہتی تھی کہ میں راجا سے دور کر دوں اور اس محل میں میرا راز ہو اور راجا اس سے نفرت کرنے لگے اور اس طرح وہ بھول جائیں۔ اسی طرح ہر وقت وہ چھوٹی رانی کے ساتھ چپکی رہتی اور ہر وقت یہی سوال کرتی کہ بتا دو، لیکن چھوٹی رانی یہی کہتی کہ یہ ایک سوال ہے اور میں یہ کبھی بھی کسی کو نہیں بتاؤں گا، اسی لیے آپ پوچھنا بند کر دیں۔ لیکن ایک بار مجبور ہو کر چھوٹی رانی اس کو یہ ایک حقیقت بتا دیتی ہے کہ میری جان کہاں ہے۔ وہ کہتی ہے کہ ایک کنواں ہے، اس کنویں کے اندر سونے چاندی کا ایک ڈبہ ہے، اس ڈبے کے اندر ایک مالا ہے اور اس مالا میں میری جان چھپی ہے۔ آج وہ رات جس کا انتظار کر رہے تھے کہ کب وہ کھلے گا۔ بڑی رانی خوشی سے کھل اٹھی کہ آخرکار میرا مشن پورا ہو گیا اور جو میں چاہتی تھی وہ حاصل کر چکی ہوں۔ وہ جلدی سے اپنی نوکرانی کو بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ جلدی جلدی ایک غوطہ خور کو میرے پاس لایا جائے
اس کی نوکرانی جلدی سے ایک غوطہ خور کو لے کر مہارانی کے پاس آ جاتی ہے۔ وہ غوطہ خور کی کہتی ہے کہ تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا، اگر تم یہ میرا کام کر دو گے تو میں تجھے دولت سے مالا مال کر دوں گا، سونے کی 500 صرفیاں دوں گی۔ غوطہ خور مان جاتا ہے۔ رانی ساری بات اسے بتاتی ہے کہ کیسے تم نے ایک کنویں میں جانا ہے، اس کنویں کے اندر ایک مالا ہے، اس مالے کے اندر ایک ڈبہ ہے، وہ ڈبہ مجھے دے دو، میں تجھے مالا مال کر دوں گی۔ اسی طرح وہ غوطہ خور جاتا ہے اور وہ مالا نکال کر لاتا ہے۔ مالا کو دیکھ کر رانی جلدی سے اپنے گلے میں پہن لیتی ہے اور اتنی خوش ہوتی ہے کہ آج میری جان چھوٹ جائے گی۔ جب وہ رانی مالا کو پہنتی ہے تو اسی وقت چھوٹی رانی چمیلی کی حالت بگڑتی رہتی ہے، کیونکہ اس کی جان اس مالا میں اٹکی ہوئی تھی۔ جیسے ہی وہ مالا ڈبے سے باہر آئی، چھوٹی رانی چمیلی ٹھنڈی پڑ گئی، وہ مر گئی۔ مرنے سے پہلے چمیلی نے راجا کو ساری حقیقت بتائی تھی کہ جب میں مروں تو میری لاش کو دفنانا مت، ایک الگ گھر بنا کر مجھے اس میں رکھنا اور اس گھر کے آس پاس بڑی سی دیوار تعمیر کروا دینا تاکہ کوئی اس کے اندر جا نہ سکے اور تم بھی نہ جانا۔ اور آ جاؤ اسی وقت اپنے وزیر کو حکم دیتا ہے کہ ایک بڑا عالیشان محل بنوایا جائے اور اس محل کے نیچے چاروں اطراف اور سیٹ دیوار کھڑی کر دی جائے تاکہ کوئی بھی گھر کے پاس نہ جا سکے اور رانی کو نہ دیکھ سکے۔ رانی کی بات کے مطابق ایک بڑا عالیشان گھر بنایا گیا اور اس گھر کے آگے بڑی سی دیوار کھڑی کر دی گئی تاکہ رانی کے پاس کوئی نہ جائے۔ جیسا رانی نے کہا تھا راجا نے بالکل ویسا ہی کیا۔ رانی وہاں کمرے میں رکھ دی گئی۔ وہ بیڈ پر ایسے لگ رہی تھی جیسے کہ وہ سو رہی ہو۔ ادھر بڑی رانی بہت خوش تھی، شکر ہے کہ میری اس مصیبت سے جان چھوٹی۔ پوری محل میں جشن کا انتظام کر چکی تھی اور رانی کے جانے کی خوشی میں وہ جشن منا رہی تھی۔ اصل بات راجا کو معلوم نہیں تھی۔ چمیلی کی مرنے کا راجا کو بہت دکھ تھا، وہ ہر وقت اس کی دکھ میں آنسو بہاتے رہتے۔ راجا کے دل میں ہر بار یہ خیال آتا کہ اس نے مجھے دفنانے سے کیوں منع کیا اور ایک الگ گھر میں رکھوانے کو کیوں کہا، آخر یہ حقیقت کیا ہے۔ ایک دن راجا اس گھر کے آس پاس سے گزر رہے تھے کہ ان کو بچے کی رونے کی آواز آئی۔ وہ حیران ہوئے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، میں نے تو اتنی بڑی دیوار کھڑی کر دی ہے تاکہ اس کے اندر کوئی داخل نہ ہو، اور بچہ اندر کیا کر رہا ہے۔ اس بات نے راجا کے دل میں ایک بے چینی سی پیدا کر دی۔ راجا دیوار پھلانگ کر اگلے دن اس بچے کو دیکھنے گئے۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ رانی بیڈ پر مردہ حالت میں پڑی ہوئی ہے اور پاس ہی ایک بچہ کھیل رہا ہے، اور وہ اس بچے کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم کون ہو، یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ رانی کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے کہ یہ میری ماں ہے اور میں اس کا بیٹا ہوں، میں اسی گھر میں اسی کے ساتھ رہتا ہوں۔ راجا یہ سن کر حیران ہوا اور واپس اپنے محل چلا گیا۔ شام کو جب چمیلی رانی اٹھتی ہے تو بچہ اس کو کہتا ہے کہ آج میرے پاس ایک نوجوان آیا تھا، آپ کے بارے میں مجھ سے پوچھ رہا تھا۔ رانی سمجھ جاتی ہے کہ راجا آیا تھا۔ وہ اس بچے کو کہتی ہے کہ جو آیا تھا وہ تمہارا باپ تھا۔ اگلے دن راجا اس بچے کے لیے کھانے پینے کی چیزیں لے کر آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ پہلے تم کہاں سے کھاتے پیتے تھے؟ تو وہ کہنے لگا رات کو میری ماں اٹھ جاتی ہے اور مجھے کھلا پلا کر اور خود کھا پی کر سو جاتی ہے۔ جب رات ہوتی ہے تو رانی اپنے بچے کو کہتی ہے کہ کل جب وہ راجا آئے تو اسے کہنا کہ میری ماں کی جان جس مالا میں ہے اس مالا بڑی رانی نے پہنی ہوئی ہے۔ رات کو رانی وہ مالا اتارتی ہے تو میری جان واپس آ جاتی ہے۔ وہ مالا رانی نے کنویں سے نکلوائی ہے تاکہ میں راجا سے دور ہو جاؤں اور مر جاؤں۔ اگلے دن جب راجا آتے ہیں تو وہ بچہ ساری بات ان کو بتا دیتا ہے کہ میری ماں کی جان ایک مالا میں ہے اور وہ مالا بڑی رانی نے پہنی ہوئی ہے۔ جب وہ رات کو اتارتی ہے تو میری ماں کی جان واپس آ جاتی ہے اور صبح جب وہ مالا پہنتی ہیں تو میری ماں کی جان چلی جاتی ہے۔ وہ ساری بات بتاتا ہے تو اس پر راجا کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ اب میں بتاؤں گا بڑی رانی کو کہ حسد کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ راجا بچے کو کہتا ہے کہ تم اپنی ماں کو کہنا کہ فکر نہ کرے، کچھ دنوں کے بعد تم ماں بیٹی کو میں محل میں واپس لے جاؤں گا اور تمہاری جان ہمیشہ کے لیے واپس لے آؤں گا۔ وہ غصے کے ساتھ اپنے محل واپس چلا جاتا ہے۔ وہ محل جا کر رانی کو بلاتی ہے۔ رانی پوچھتی ہے کہ آپ اتنے دیر سے کہاں گئے ہوئے تھے؟ راجا کہتے ہیں کہ میں ایک بچے سے ملا ہوں، وہ مجھے بہت پسند آیا ہے۔ بڑی رانی کو بچے سے بہت محبت تھی۔ وہ انہیں کہنے لگی کہ آپ اس بچے کو محل میں لے آئیں، میں اسے پیار کروں گی۔ راجا کہنے لگے کہ وہ بچہ بہت ضدی ہے، جس چیز کی خواہش کرتا ہے وہ انہیں حاصل کر کے ہی رہتا ہے۔ رانی کہتی کہ کوئی بات نہیں، جو وہ مجھے مانگے گا میں اسے دے دوں گی۔ اگلے دن راجا اسی محل میں جاتے ہیں
और उस बच्चे को कहते हैं कि तुम्हें ऐसे करना है कि जब तुम उस रानी के पास जाओ तो उसके गले में जो माला है वो तुम्हें जिद करनी है कि वो तुम्हें दे दे। इस तरह वो रानी तुम्हें माला दे देगी और तुम्हारी माँ की जान वापस आ जाएगी। अगले दिन राजा बच्चे को लेकर महल में आ जाते हैं। बड़ी रानी बच्चे को उठा लेती है और प्यार करने लगती है। बच्चा उसके गले में पहनी माला को पकड़ लेता है और रोने लगता है। राजा रानी को कहते हैं कि देखो ये बच्चा माला की जिद कर रहा है, इसे दे दो। रानी कहती है कि नहीं, ये माला मैं किसी को नहीं दूंगी। वो बच्चा जोर जोर से रो रहा था मगर रानी उसे माला नहीं दे रही थी। राजा कहने लगा ये माला तुम दे दो, मैं इसी तरह की माला नई बनाकर तुम्हें दूंगी, वरना ये बच्चा रो रो कर मर जाएगा। लेकिन रानी अपनी बात पर कायम थी कि नहीं, ये माला मैं हरगिज नहीं दे सकती। राजा रानी को कहने लगा कि क्या तुम बच्चे को मरता हुआ देखोगी? एक माला के लिए तुम बच्चे को मरने दोगी? आखिर रानी को एहसास होता है तो वो अपने गले की माला उतार कर वो बच्चे को दे देता है। बच्चा चुप हो जाता है। राजा उसी वक्त बच्चे को लेकर बाहर आ जाता है और बहुत खुश होता है। बच्चा भी माला को देखकर बहुत खुश था। राजा उस बच्चे के साथ छोटी रानी की महल में आ जाता है और वो माला छोटी रानी के गले में पहना देता है। उस वक्त रानी उठ चुकी थी। वो रानी को कहने लगा कि तुम फिक्र ना करो, कुछ देर के बाद मैं आऊंगा और तुम दोनों माँ बेटे को लेकर अपने महल में फिर वापस चला जाऊंगा। छोटी रानी बहुत खुश होती है और अल्लाह का शुक्र अदा करती है। राजा भी बहुत खुश था। वो आज रात तो यहीं गुजार लेता है। सुबह जब राजा जाता है तो बड़ी रानी पूछती है कि कल तक आप कहाँ थे? राजा कहता है कि एक जरूरी बात तुम्हें बतानी है। पास ही शहर के राजा ने मुझसे जंग करने का फैसला किया है और मैं चाहता हूँ कि तुम्हें छुपा दूँ ताकि तुम्हें कोई नुकसान ना पहुँच पाए। मैं चाहता हूँ कि जमीन के अंदर एक तहखाना बनाया जाए और उसके अंदर तुम्हें रखा जाए। रानी कहती कि जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, अभी आप वजीर को हुक्म दे कि जल्दी वो तहखाना बनाए ताकि मैं जल्दी जल्दी उसके अंदर चली जाऊं। राजा उसी वक्त वजीर को हुक्म देता है कि मजदूरों को लगा तो तहखाना बनाने में जो जमीन के अंदर बहुत गहरा हो। वजीर हुक्म की तामीर करता है और मजदूर एक जमीन के अंदर बड़ा तहखाना बना देते हैं। राजा रानी को कहते हैं कि जाकर देखो तुम इसमें रह सकती हो या नहीं। रानी उसके अंदर चली जाती है। राजा उसी वक्त लोगों को हुक्म देता है कि सब मट्टी के साथ इस गड्ढे को भर दें। रानी के नीचे जाते ही लोग मट्टी से इस गड्ढे को ऊपर से बंद कर देते हैं। रानी को अपने अंजाम की सजा मिल चुकी थी। जो हसद उसने चमेली के साथ किया उसकी सजा वो पा चुकी थी। बड़ी रानी ने जो गड्ढा छोटी रानी के लिए खोदा था वो खुद ही उसमें जा गिरी और उसके हसद का अंजाम बहुत बुरा हुआ और वो उस गड्ढे में हमेशा के लिए दब गई। इधर राजा, छोटी रानी, चमेली और अपने बच्चे के साथ खुशी खुशी जिंदगी बसर करने लगा। जी दोस्तों, नेक दिली हमेशा जीत जाती है और जिनका भरोसा अपने अल्लाह पर हो वो कभी भी मायूस नहीं होता और जो किसी के लिए गड्ढा खोदता है तो वो खुद ही उसी में गिरता है। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यही सीख मिलता है कि हमें किसी के साथ हसद नहीं करना चाहिए और ना ही किसी का बुरा सोचना चाहिए। कुछ लोग दूसरे को जलाते जलाते आप ही जल जाते हैं। जिस तरह की बड़ी रानी ने हसद में आकर के छोटी रानी को हमेशा के लिए खत्म करने की कोशिश की, लेकिन वो खुद ही अपने जाल में फंस गई और हमेशा के लिए जमीन के अंदर धंस गई। उम्मीद है कि आपको आज की ये इंटरेस्टिंग स्टोरी अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को शेयर करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।